السلام علیکم. میں اپنے تمام یوٹیوب پہ میری اس ویڈیو کو دیکھنے والوں کو ویلکم کرتا ہوں اور شروع کرتے ہیں اللہ پاک کے کریم نام سے. تو جناب آج جو ہم ویڈیو ریویوز دینے جا رہے ہیں وہ یہ مائکرو فون ہے جو کہ بیسک جو نیو یوٹیوبر ہوتے ہیں ان کے لیے ہے. اور میری آپ سے ریکویسٹ ہے اگر آپ نئے ہیں تو میرے یوٹیوب چینل کو یار لازمی سبسکرائب کر لو. سوری. تو یار جہاں تک اس مائکرو فون کی بات ہے تو آپ کو میں اس کی بلڈ کوالٹی دکھاؤں گا. اس کو ایک تو ان باکس بھی کریں گے اور سب سے جو مین چیز ہے پہلے تو اس کی بلڈ کوالٹی آپ کو شو کروں گا, پھر اینڈ پہ اس کا ہم کوالٹی ٹیسٹ بھی کریں گے. اس پہ ہم آڈیو باقاعدہ طور پہ ریکارڈ کر کے پھر آپ کو وہ بھی سنوائی جائے گی تاکہ یار جو لوگ بھی انٹرسٹیڈ ہیں یار جو نیو لوگ ہیں جو مطلب اپنا یوٹیوب چینل بنانا چاہ رہے ہیں یا جن کی یہ خواہش ہے کہ یار وہ اپنا مطلب تھوڑا سا کوالٹی کو امپروو کر لیں اوور آل, کیونکہ یوٹیوب پہ کمپٹیشن بہت اور آپ کو پتہ ہے جتنی بھی آپ کی ویڈیو کی کوالٹی اچھی ہوگی جتنا آپ کا کنٹینٹ بہتر ہوگا اسی حساب سے آپ کو پھر رسپانس بھی ملے گا. جس طرح بھی میں ادنا سی کوشش کر رہا ہوں, امید کرتا ہوں آپ سب کو پسند آئے گی اور اگر پسند ہے تو یار لازمی لائک کر دو اور سبسکرائب کر دینا چینل کو. تو شروع کرتے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے ابھی بالکل اس کو اوپن کیا ہے, باکس کو اوپن کیا ہے. باکس کے اندر یہ آپ کو نظر آ رہا ہے ایک تو جو ہے مائکرو فون ہے, مائکرو فون کے ساتھ اس کی تار ہے اور آپ کو اس کا بھی بلڈ دکھا رہے ہیں تاکہ آپ کو کچھ نہ کچھ اندازہ ہو کہ یار اوور پروڈکٹ کیسا ہے یا جو آپ پیسے لگا رہے ہو کہ وہ واقعی وار کرتے ہیں یا نہیں. تو یہ تو مائکرو فون تھا. باری آتی ہے اسٹینڈ کی, تو اسٹینڈ دیکھنے میں تو یار مطلب پلاسٹک کے لگ رہا ہے لیکن اوور آل جو ہے اس کی بلڈ کوالٹی مجھے ہاتھ میں فیل ہوا ہے کہ یار اچھی ہے اور یوں مطلب وہ جس طرح کے پٹیچر مال نہیں ہے. ایٹ لیسٹ اتنا اچھا ہے کہ آپ کے پاس منیمم بھی ہے. اگر آپ اسے صحیح سے یوز کرو گے تو 1.5 سے 2 سال تو اس کو کچھ ہونے والا نہیں. تو جو مائکرو فون ہے, مائکرو فون آپ کو میں نے پہلے دکھایا تھا, اس کا ماڈل نمبر بھی میں نے آپ کو شو کیا ہوا ہے تاکہ آپ کو آسانی ہو جب آپ فائنڈ کرو. تبھی ہم اس کو فٹ ان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جیسا کہ میں یہ ٹرائی کر رہا ہوں کیونکہ ایک میں نے سیل فون پکڑا ہوا ہے جس کی وجہ سے تھوڑا سا ایشو ہو رہا ہے مجھے, تو اس کو پراپرلی اسٹینڈ کے اندر فٹ کرنے میں تھوڑی سی دقت ہو رہی ہے مجھے. تو ابھی میں تھوڑا سا یار ایشو کر رہا ہے لیکن اب انشاءاللہ سیٹ ہو جائے گا. یہ دیکھ لیں بالکل لگ گیا. اس کی پوزیشن بھی یوز کرنے کی بالکل ایسی ہے, نہ کہ آپ نے اس کو الٹا کر کے رکھنا ہے. یہ بالکل ایسی جو بھی آپ کا ورکنگ ٹیبل ہے جو بھی چیز ہے اس کے اوپر آپ نے اس کو اسی طرف بالکل اپنی نارمل پوزیشن پہ رکھنا ہے, سیدھا یوں لگے. اور نیچے جو اس کی آپ کو 3.5 mm کی پن ہے وہ بھی آپ ڈائریکٹ لگا سکتے ہیں. اپنے سیل فون میں بھی لگ سکتی ہے, کمپیوٹر میں بھی لگ سکتی ہے, لیپ ٹاپ میں بھی لگ سکتی ہے اور آپ کا ٹیبلیٹ وغیرہ ہے تو اس پہ بھی یوز ہو سکتی ہے. تو جو یہ دوسری اس کی کیبل ہے یہ مختلف, ایک جو ہے اس کی آڈیو کے لیے ہوتا ہے اور ایک ویڈیو کے لیے ہوتا ہے, آپ سب جانتے ہوں گے. تو ہم کوئی سی بھی اس کے ساتھ اٹیچ کر سکتے ہیں جس مقصد کے لیے ہم یوز کرنا چاہ رہے ہیں. تو یہ جتنی بھی ابھی تک میری آپ نے آواز اس ویڈیو کے اندر سنی ہے یہ میں اپنے موبائل فون کے ساتھ ریکارڈ کر رہا ہوں اور ابھی جو آخری 10-15 سیکنڈ ہوں گے وہ انشاءاللہ میں آپ کو اس مائک پہ ریکارڈ کر کے آپ کو سنوں گا تاکہ آپ کو کوالٹی کا بھی اندازہ ہو سکے. تو یار اب ٹائم ہو جاتا ہے کہ ہم اس کا کوالٹی ٹیسٹ کر لیں اور کوالٹی ٹیسٹ کے لیے میں نے سارا سیٹ اپ کر کے لگا دیا. ابھی جو میری آپ وائس سن رہے ہیں یہ ہم نے اسی پہ ریکارڈ کی ہوئی ہے. تو آپ لوگ یہ ایک دفعہ سن لو تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو سکے کہ یار